کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. تو آج کی ویڈیو ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں تھائیز کی. تو اس میں یہ ہے کہ تین سیٹ لگانے ہیں 8 to 12 ریپیٹیشن کے ساتھ یا 10 ریپیٹیشن کے ساتھ. تین سیٹ کے اندر 8 سے 10 ریپیٹیشن لگائیں گے, اور جو بھی ہے میں ابھی بتاؤں گا ساری ایکسرسائز. اس کے بعد آگے ویڈیو ہم کنٹینیو کریں گے. تو نیچے آپ کو ڈسکرپشن میں نام ملتا رہے گا. اور یہ ہے کہ ہم بگنرس کے لیے یہ تھائیز کی ویڈیو لے کے آئے ہیں. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. You're a superhero.